लब्बैक अल्लहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक। हराम काबा में जैसे आप जाएंगे, मुस्तहब है कि आप मस्जिदुल हराम में जब दाखिल हों तो आपकी निगाहें नीचे होनी चाहिए, और जैसे ही आप नीचे सीढ़ी से उतर के काबतुल्लाह की तरफ देखिए, जो पहली निगाह पड़े, तो मासूम इरशाद फरमाते हैं कि इस वक्त जो भी आप दुआ मांगेंगे परवरदिगार आलम आपकी दुआ को कबूल फरमाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलन नबिय्यिल उम्मिय्यिल मक्किय्यिल क़ुरैशिय्यिल मदनी सय्यिदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मतीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह। समईन नाज़रीन, आज हम उम्रा मुफ़रदा के मसाइल को बयान करेंगे, और सबसे पहले एक हम क्वेश्चन बनाते हैं कि उम्रा मुफ़रदा एक नज़र में, एक निगाह में। उसका जवाब यह है कि उम्रा मुफ़रदा के कुल 7 अरकान हैं जिनको अदा करना वाजिब है, ज़रूरी है उम्रा मुफ़रदा के मौके पे। सबसे पहली चीज़ है इहराम पहनना, इहराम बांधना। दूसरे नंबर पे तवाफ़ काबा, 7 चक्कर जो काबा के तवाफ़ के हैं वो उम्रा का मुफ़रदा का दूसरा रुकन है। तीसरे नंबर पे 2 रकात नमाज तवाफ़ काबा की है। चौथे नंबर पे सफ़ा और मरवा के दरमियान साई करना है। 5वें नंबर पे हल्क या तकसीर करना है। 6ठे नंबर पे तवाफ़ुन निसा है, और 7वें नंबर पे तवाफ़ुन निसा की 2 रकात नमाज है। सबसे पहले हम इन मसाइल को बयान करते हैं कि अगर ज़ायरीन उम्रा सबसे पहले मदीने में क़याम पज़ीर हैं और मदीना से ही मक्का तशरीफ़ ले जाना चाह रहे हैं, तो वो अपने इहराम को मस्जिद शजरा से शुरू करेंगे। मस्जिद शजरा एक मीकात है, और तकरीबन जो मीकात हैं वो 3-4 मीकात हैं कि मसलन मस्जिद जोराना मीकात है, मस्जिद जोफ़ा मकाम जोफ़ा मीकात है, मस्जिद तनीम जिसे मस्जिद आयशा कहते हैं वो भी मीकात है। और जो लोग मदीना से तशरीफ़ ले जाते हैं मक्का के लिए, तो उनका मीकात जो है वो मस्जिद शजरा है। मस्जिद शजरा से एहराम बांधेंगे, और यहाँ यह है कि नमाज मग़रिबैन मस्जिद शजरा में अदा की जाए, और उसके बाद फिर 2 रकात नमाज मुस्तहब के तौर पे पढ़ी जाए। उससे पहले गुस्ल करना मुस्तहब है, 2 रकात नमाज पढ़ना भी मुस्तहब है। उसके बाद आपने एहराम पहनना है। मर्दों का एहराम जो है वो 2 सिली हुई चादरें ना हों, यानी 2 चादरें हैं कि जो सिली हुई ना हों। एक जो है वो धोती तहमत के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, और एक कांधों के ऊपर, दोनों कांधे जो हैं ढके हुए हों, छुपे हों, तो ये चादर इस्तेमाल करेंगे। औरतों का एहराम जो है वही लिबास है कि जो औरतें पहनती हैं, और ज़्यादा ताक़ीद की गई है कि खालिस रेशम का ना हो। ज़्यादा मुस्तहब यह है कि औरतों का लिबास अगर सफ़ेद है वो ज़्यादा सवाब है। जब हम यहाँ से एहराम बांधेंगे, तो एहराम बांधने से पहले जो हमने मुस्तहब गुस्ल किया है, मुस्तहब गुस्ल के बाद फिर हमने नमाज़ अदा की है, और नमाज़ अदा करने के बाद फिर जो हमने एहराम पहना हुआ है, फिर आगे हम तैयारी करेंगे। तो ये हमारा एहराम से पहले एक सिलसिला है जिसका नाम है तलबिया, यानी जब तक आप तलबिया नहीं पढ़ते हैं, जब तक आप जो है हालत एहराम में नहीं हो जाते हैं, आप उम्रे की तैयारी में नहीं होते हैं। तो तलबिया के वाज़ेह जुमले हैं, 4 जुमले हैं। 2 जुमले पढ़ना वाजिब है, ज़रूरी है, और बाकी 2 जुमलों का पढ़ना मुस्तहब है। लब्बैक अल्लहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक। ये जुमले हैं कि इनको पढ़ने के बाद फिर वो सारी पाबंदियाँ आयद हो जाती हैं कि जो उम्रे के इहराम पहनने के बाद पाबंदियाँ आयद हो जाती हैं, उन सारी पाबंदियों में इंसान जो है वो उनमें मुंसलिक हो जाता है, तो वो पाबंदियाँ आपके ऊपर आयद हो जाती हैं। अब यहाँ से आप मक्का की तरफ जा रहे हैं, तो आपने जो पढ़ना है वो ज़्यादातर यही है कि आप यही तलबिया पढ़ते रहें, और तलबिया के जुमले जो हैं आप दोहराते रहें। इनमें कुछ चीज़ों के एहतियात ज़रूरी है कि आप अपने क्या फ़ोन मोबाइल को इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उलमा फरमाते हैं कि आप आवाज़ ओपन करके उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो कॉल भी एहतियात लाजमी है, क्योंकि वीडियो कॉल में एक तस्वीर नज़र आती है, और तस्वीर शीशे के ज़ुमरे में आती है, जबकि शीशा देखना जो हालत एहराम में हराम है। तो इसलिए फ़रमाया गया है कि आप इन चीज़ों से इज्तिनाब करें। जब आप सरज़मीन मक्का में दाखिल होंगे, आपने तलबिया को रोक देना है। उसके बाद फिर जब आप मक्का में दाखिल हो गए हैं, तो उसके बाद आपने अपना सामान होटल में रखना है। वहाँ से अगर आप थक चुके हैं तो थोड़ा सा आराम भी कर सकते हैं। जब एक अनाउंसमेंट हो जाती है कि इस टाइम फिर आपने
काबतुल्लाह चलना है तो उस वक्त आप अपनी तैयारी करके लॉन्च में पहुँचें। तैयारी ये होती है कि आप वज़ू बना लें, गुस्ल तो आपने पहले किया हुआ है, अगर गुस्ल करना चाहते हैं तो भी कोई हर्ज नहीं है, लेकिन आप अपना वज़ू बना लें और गुस्ल करना है तो गुस्ल कर लीजिए, तैयारी करके फिर आप हरम काबा में दाखिल हो। तो एहराम आपने बांध लिया था। हरम काबा में जैसे आप जाएंगे, मुस्तहब है कि आप मस्जिदुल हराम में जब दाखिल हों तो आपकी निगाहें नीचे होनी चाहिए, और जैसे ही आप नीचे सीढ़ियों से उतर के काबतुल्लाह की तरफ देखें, जो पहली निगाह पड़े, तो मासूम इरशाद फरमाते हैं कि इस वक्त जो भी आप दुआ मांगेंगे परवरदिगार आलम आपकी दुआ को कबूल फरमाता है। फ़ौरन सर सजदे में रखें, सजदा शुक्र करें कि मेरा मालिक तेरा शुक्र है कि तूने अपने घर का दीदार कराया है, अपने घर की ज़ियारत कराई है, तवाफ़ काबा के लिए मैं बुलाया। ये पहला अमल जो है हमारा ये कंप्लीट हो गया, पहला रुकन कंप्लीट हो गया। उम्रा मुफरदा का दूसरा रुकन जो है वो तवाफ़ काबा है। सबसे पहले आप नियत करेंगे कि मैं नियत करता हूँ या करती हूँ तवाफ़ काबा की, और तवाफ़ काबा उम्रा मुफरदा का कुर्बतन इल्लाह। अब इसमें हमने जो आगाज़ करना है वो हजर अस्वद से ही हम आगाज़ करेंगे। अगरचे हम इंटर पहले होंगे रुकन यमानी कि वो कोना के जहाँ से मादर अली 13 रजब को काबतुल्लाह में दाखिल हुई थी वहीं से आप दाखिल हों, लेकिन आप अपनी काउंटिंग जो है हजर अस्वद से करेंगे। जैसे हजर अस्वद आए तो आप अपना हाथ हजर अस्वद की तरफ करें और सलाम करें, बिस्मिल्लाह व बिल्लाह अला मिल्लत रसूलिल्लाह, ये जुमला कह के आप आगे बढ़ेंगे। इस तवाफ़ में काफ़ी चीज़ों की एहतियात जो है वो ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ यह है कि आपका कांधा, उल्टा कांधा यानी लेफ़्ट शोल्डर जो है वो काबतुल्लाह की तरफ हो, आपकी पीठ भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा सीना भी काबतुल्लाह की तरफ नहीं होना चाहिए। यानी ये इस चक्कर को जब आप तवाफ़ काबा शुरू करेंगे तो आप हतीम वाले हिस्से को, जो मकाम हिजर इस्माइल है, यानी जहाँ हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल की कब्र मुबारक है, उसको भी आपने अपने तवाफ़ में शामिल करना है। तवाफ़ के दौरान आपने काबतुल्लाह को हाथ नहीं लगाना, तवाफ़ के दौरान आपने हतीम वाली दीवार को हाथ नहीं लगाना है। तवाफ़ के दौरान आप कुछ भी पढ़ सकते हैं। देखिए, इन इबादत में उम्रा मुफरदा में कुछ अमाल करने के हैं, कुछ अमाल पढ़ने के हैं। अब यहाँ जो तवाफ़ है आप कुछ भी ना पढ़ें तो भी आपका तवाफ़ हो जाएगा। आप कोई सूरत पढ़ें, कोई आयत पढ़ें, दुआ इमाम ज़माना पढ़ें, कोई तस्बीह पढ़ें, वो भी आप पढ़ते चले जाएंगे तो ये आपका तवाफ़ होता जाएगा। इस तवाफ़ के 7 चक्कर हैं और पहला चक्कर जो आप काटेंगे, जैसे मकाम हजर अस्वद पे आएंगे तो आपका चक्कर 1 कंप्लीट होगा। उसके बाद फिर दूसरा चक्कर आएंगे तो दूसरा, वहाँ जब पहुँचेंगे तो आपका दूसरा चक्कर कंप्लीट होगा। जब आप पहुँचेंगे तो वो हाथ खड़ा यहाँ करेंगे। यह उलमा फरमाते हैं कि इख्तियारी सूरत में आप ये जो तवाफ़ करें, मकाम इब्राहीम जो कि काबतुल्लाह के दरवाज़े के सामने वो पत्थर के जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सवार होके, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब काबा को तामीर किया था उस पर सवार होकर काबा को तामीर किया था, तो उस पत्थर को अगर अपने उसके अंदर आप चलेंगे तो ज़्यादा मुस्तहब है। लेकिन आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं कि आप उस पत्थर को भी शामिल करें तवाफ़ में तो भी कोई हर्ज नहीं है, आपका तवाफ़ हो जाएगा। इसमें चंद सवालात हैं तवाफ़ काबा में कि आया अगर किसी ज़ायरा का वज़ू बातिल हो जाता है, यानी रीह व खारिज हो जाती है, तो फिर क्या करें? उस सूरत में यह है कि आप अगर चौथे चक्कर तक आपकी वज़ू आपका अगर बातिल हो जाता है तो आपको वज़ू करने के लिए जाना है और आपने अपने तवाफ़ को रोक देना है और फिर सिरे नौ अपने तवाफ़ को शुरू करना है। लेकिन अगर 4 चक्कर कंप्लीट हो गए, चौथे चक्कर के बाद आपको वज़ू बातिल होता है तो आप जाएंगे, वज़ू करेंगे और 4 चक्कर वो आपके काउंटेबल होंगे। जब आएंगे जहाँ से आपने छोड़ा था वहीं से आपने तवाफ़ शुरू करना है और ये तवाफ़ करके जब 7वां चक्कर कंप्लीट होगा तो आप मकाम हजर अस्वद पे पहुँच के 2 कदम थोड़ा सा आगे चले जाएं ताकि ये यकीन हो जाए कि आपका जो ये तवाफ़ काबा है ये मुकम्मल हो चुका है। उसके बाद फिर ये 2 रुकन आपके कंप्लीट हो गए हैं। इसमें कुछ जुज़वी मसाइल हैं, वो इंशाअल्लाह हम मोहतरम ज़ायरीन को, उम्रा करने वाले ज़ायरीन को इंशाअल्लाह वहाँ जब पहुँचेंगे तो इंशाअल्लाह वहाँ डिस्कस करेंगे मदीना में। वहाँ जब क्लासेस होंगी तो वहाँ भी समझाया जाएगा। उसके तीसरा रुकन जो है वो 2 रकात नमाज है, यानी आपने सबसे पहले एहराम बांधा था, एहराम के बाद आपने तवाफ़ काबा किया है, तवाफ़ काबा करने के बाद आपने 2 रकात नमाज पढ़नी है और वो मकाम इब्राहीम के पीछे पढ़नी है। यानी मकाम इब्राहीम आपके आगे हो, सामने काबतुल्लाह का दरवाज़ा है और मकाम इब्राहीम से जितना भी करीब तरीब आपको जगह मिलती है आप वहाँ 2 रकात नमाज पढ़ें। और उसका तरीका यह है कि मैं 2 रकात नमाज पढ़ती हूँ तवाफ़ काबा कुर्बतन इल्लाह। सुबह की तरह है, आसान तरीका है।
کہ جیسے نماز فجر نماز صبح ادا کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ نے یہ نماز کو ادا کرنا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ مرد حضرات آگے ہوں، خواتین پیچھے کھڑی ہوں، اور کم از کم اگر پیچھے ہوں تو کتنی پیچھے ہونی چاہیے کہ کم از کم ایک بالشت کا فاصلہ جو ہے یہ ضروری ہے۔ یہ 3 رکن عمرہ مفردہ آپ نے انجام دے دیے ہیں، 4 رکن باقی ہیں۔ اس کے بعد آپ اگر تھک چکے ہیں تو آپ آب زمزم پئیں، اپنے چہرے پہ آب زمزم کو جو ہے چھڑکاؤ کریں، اپنے سینے پہ چھڑکاؤ کریں، تو یعنی یہ بدن کے بیماریوں کا حل ہے آب زمزم۔ بہرحال آب زمزم کے ایک الگ فضائل ہے۔ تو جب آپ یہاں سے فارغ ہوئے تو آپ نے اگلا جو رکن ہے وہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ شروع کریں گے صفا سے، اور صفا سے جیسے چلیں گے مروہ پہ پہنچیں گے تو آپ کا ایک چکر کمپلیٹ ہوگا، اور مروہ سے چلیں گے صفا پہ آئیں گے تو یہ آپ کا دوسرا چکر کمپلیٹ ہوگا۔ یعنی آنا اور جانا ایک چکر نہیں ہوگا بلکہ یہ 2 چکر شمار کیے جائیں گے۔ اس میں تھوڑی سی احتیاط یہ ہے کہ جب آپ طواف کے بعد آپ فارغ ہوئے ہیں، 2 رکعت نماز کے بعد آپ فارغ ہوئے ہیں تو سعی شروع کریں تو آپ پہلے نیت کریں کہ پروردگار میں سعی کرتا ہوں یا کرتی ہوں عمرہ مفردہ کی قربتاً اللہ۔ اگر کعبہ کی طرف دیکھ کے نیت کریں گے تو بھی ٹھیک ہے، نہیں کھڑے ہو کر نیت کریں گے جس طرف بھی منہ ہو تو بھی ٹھیک ہے۔ اب جب آپ چل رہے ہیں صفا سے تو آپ کا چہرہ مروہ پہ ہونا چاہیے۔ جب مروہ سے واپس آ رہے ہیں صفا پہ تو آپ کا چہرہ یہاں ہونا چاہیے، یعنی پیچھے مڑ مڑ کے دیکھنا اس کی ممانعت ہے، اس کو منع کیا گیا ہے۔ اور یہاں ایک چیز اور ہے کہ آپ صفا سے چلے ہیں مروہ کے درمیان مروہ پہ جا رہے ہیں، تو جب صفا سے چلے ہیں مروہ کے درمیان آپ جا رہے ہیں تو یہاں آپ نے قیام نہیں کرنا، رکنا نہیں ہے۔ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ مروہ پہ پہنچ کے تھوڑی دیر آرام کر لیں، اس کے بعد پھر آپ چلیں اور صفا پہ پہنچیں، تھک گئے ہیں تو صفا پہ آرام کر لیں۔ یعنی جو پوائنٹ ہے 2 پوائنٹ ہیں، ان پوائنٹوں پہ آپ نے آرام کرنا ہے، بیچ میں آپ نے رکنا نہیں ہے۔ اور بیچ میں یہاں ایک ہرولہ بھی کرنا ہے، یعنی ایک گرین لائٹ لگی ہوئی ہے کہ جہاں حضرت ہاجرہ علیہ السلام تیز دوڑی تھی تو یہاں ایک اونٹ کی چال بھی چلنا ہے، اور یہ چلنا بھی مستحب ہے، اور بلکہ اس کی بعض دفعہ تاکید بھی کی گئی ہے۔ بہرحال آخری چکر جو پڑے گا وہ مروہ پہ پڑے گا، یعنی صفا سے آپ آئے ہیں مروہ پہ ہی چکر پڑے گا، تو مروہ پہ پہنچ کے یہ آپ کی سعی کمپلیٹ ہو جائے گی۔ یہ ارکان عمرہ مفردہ میں سے 4تھا رکن جو ہے یہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تقصیر کرنی ہے، مرد حضرات بھی تقصیر کریں گے، عورتیں بھی تقصیر کریں گی، لیکن کوئی آدمی اگر اپنی تقصیر نہیں کر چکا تو دوسرے کی تقصیر نہیں کر سکتا ہے۔ یعنی سب سے پہلے اپنی کرنی ہے، پھر آپ کسی دوسرے کی بھی تقصیر کر سکتے ہیں۔ تقصیر تھوڑے سے بال تراشنا ہے، عورتوں کے لیے صرف تقصیر ہے، مردوں کے لیے دونوں اختیار ہیں کہ وہ حلق کریں، یعنی پورا ٹینڈ کرائیں، پورے گنجے ہو جائیں، یا تھوڑے سے بال تراشیں، لیکن اسی وقت وہاں جو ہے وہاں تھوڑے سے بال تراشنا ہے، چونکہ وہاں گنجے ہونے کا وہاں تصور وہ نہیں ہے، وہ چونکہ بعد میں جا کے حجام سے آپ نے کرنا ہے۔ لیکن یہ دیکھیں کہ آپ اگر عمرہ مفردہ میں تقصیر نہیں کرتے ہیں، تھوڑا تاخیر جا کے کرتے ہیں تو کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں، لیکن جب تک آپ تقصیر نہیں کریں گے، حلق نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ پہ عمرہ مفردہ کی جو پابندیاں ہیں، احرام کی جو پابندیاں ہیں، وہ آپ کے اوپر لاگو رہیں گی، وہ آپ کے اوپر جاری و ساری رہیں گی۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ وہاں تقصیر کر لی جائے۔ اب تقصیر کرنے کے بعد پابندیاں ہٹ جاتی ہیں، یعنی وہ چیزیں جو حرام تھیں، جو عمرہ مفردہ کے جب آپ نے احرام باندھا تھا تو حالت احرام میں جن چیزوں سے اجتناب ضروری تھا وہ پابندی سے آپ بری ذمہ ہو گئے، آپ اس سے ہٹ گئے۔ یہ 5 رکن عمرہ مفردہ آپ نے ادا کر لیے، اور باقی 2 رہ رہے ہیں۔ فقہ جعفریہ میں ان 2 کا کرنا ضروری ہے، جبکہ احناف میں فقہ حنفیہ میں ان کو ادا نہیں کیا جاتا۔ وہ یہ ہے کہ طواف النساء اور 2 رکعت نماز طواف النساء، یعنی یہ 2 رکن طواف النساء، خالی نیت کا فرق ہوگا، باقی سیم جو آپ نے پہلا طواف کیا ہے اسی طریقے سے آپ نے طواف شروع کرنا ہے۔ یعنی حجر اسود سے لے کے حجر اسود تک آپ کا ایک چکر کمپلیٹ ہوگا، 7 چکر کعبۃ اللہ کے آپ نے لگانے ہیں، اس کے بعد 2 رکعت نماز مقام ابراہیم پہ آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ آپ کا عمرہ مفردہ مکمل ہو جائے گا، آپ کا عمرہ مفردہ یہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب تھوڑا سا آتے ہیں کچھ جزوی مسائل کی جانب، اور وہ کچھ اہم مسائل ہیں۔ اہم مسائل یہ ہے کہ حالت احرام میں سوال اٹھتا ہے کہ حالت احرام میں کون کون سی چیزوں سے اجتناب کرنا ضروری ہے، کون کون سی چیزیں حرام ہیں۔ کچھ چیزوں کا تعلق صرف خواتین سے ہے، کچھ چیزوں کا تعلق صرف مردوں سے ہے، اور کچھ چیزوں کا تعلق جو ہے وہ مشترکہ ہے، یعنی خواتین و حضرات، مرد و خواتین دونوں سے جو ہے وہ منسلک ہیں۔ ابھی پہلے وہ چیزیں بیان کرتے ہیں کہ جن کا تعلق صرف خواتین سے ہے۔ خواتین سے پہلے ہے کہ حالت احرام کے بعد، یعنی حالت احرام میں جب احرام باندھ لیا، تلبیہ پڑھ لیا آپ نے، احرام باندھ کے تلبیہ پڑھنے کے بعد
خواتین کے لیے ہے کہ خواتین کوئی جو ہے اپنے چہرے کو نہیں چھپا سکتی ہیں۔ چہرہ جو ہے جیسے کہ جو چہرہ جو وضو دھونے میں آتا ہے، بہرحال یہ ہم جزوی طور پہ بیان کر رہے ہیں کہ جو چہرہ وضو تو کرنے میں آتا ہے اس چہرے کا چھپانا عورتوں کے لیے حرام ہے، یعنی چہرہ کھلا رکھنا ہے، یہ عورتوں کے لیے حکم ہے۔ اس میں یعنی چہرے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے ہاتھوں کو بھی نہیں چھپا سکتے ہیں کہ ہاتھوں میں دستانے پہنے اور کچھ اس چیزوں کا استعمال کریں جس سے ہاتھ ڈھک جائیں، چھپ جائیں، تو ان چیزوں کو چھپانا بھی عورتوں کے لیے منع ہے۔ دوسرے نمبر پہ ماسک نہیں لگا سکتے ہیں خواتین، جو ہے اپنے چہرے کے اوپر کہیں کہ نہیں دھوپ پڑ رہی ہے ہم ماسک لگا لیں، ماسک لگانا بھی منع ہے۔ تیسرے نمبر پہ سن گلاسز، یعنی جو دھوپ سے بچنے والا چشمہ ہے وہ خواتین بلکہ مردوں کے لیے بھی حکم ہے، لیکن خواتین کے لیے ہم اس کو بیان کر رہے ہیں ابھی، تو خواتین جو ہے وہ سن گلاسز بھی نہیں لگا سکتی۔ ہاں اگر کوئی بینائی کا نظر کا چشمہ ہے تو اس کو بہرحال استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب وہ چیزیں کہ جو حالت احرام میں مردوں سے مخصوص ہیں اور حرام چیزیں ہیں، ابھی ان کا ذکر کرتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ مردوں کا دن میں حالت احرام میں سائے میں چلنا حرام ہے، یعنی سائے میں وہ نہیں چل سکتے۔ اگر وہ سائے میں یعنی چھت والی گاڑی کے نیچے اگر وہ سفر کریں گے تو ان کے اوپر کفارہ واجب ہو جائے گا، جو کہ ایک بکرا کفارے کے طور پہ دینا پڑے گا۔ بہرحال فرماتے ہیں کہ اس کے بعد مرد حضرات حالت احرام میں سر کے بعض حصے کو یا کچھ حصے کو نہیں ڈھانپ سکتے، یعنی وہ کہیں کہ میں سر پہ رومال رکھ لوں اب تو میں حاجی صاحب بن گیا ہوں، میں سر پہ کوئی ٹوپی پہن لوں، تو سر کو ڈھانپنا مرد حضرات کا جو ہے ڈھانپنا حرام ہے، کھلا رکھنا واجب ہے، کھلا رکھنا ضروری ہے۔ مرد حضرات اپنے پورے پاؤں کو نہ چھپائیں بلکہ 2 پٹی والی چپل استعمال کریں، اور اس کا استعمال کرنا لازمی ہے۔ اگر وہ چھپائیں گے تو ان کے اوپر بھی ایک الگ پابندی ہے۔ بہرحال موزے نہ پہنیں، یعنی مرد حضرات موزے نہیں پہن سکتے ہیں، ننگے پاؤں ہونے چاہیے، اور مرد حضرات سلا لباس نہ پہنیں، ان کا سلا لباس پہننا جو ہے یہ حرام ہے۔ ہاں لیکن کچھ چیزیں ایسی آتی ہیں کہ وہ سلے لباس میں نہیں آتی، مثلاً یہ کہ آپ ایک بیلٹ یوز کرتے ہیں، جب آپ احرام باندھتے ہیں تو احرام کو اس کے چادر جو آپ نے نیچے تہمت یا دھوتی کی طرح باندھی ہے تو اس پہ آپ نے گرہ نہیں لگانی، اس کو تہے کی طرح باندھ کے پھر اوپر بیلٹ کا یوز کرنا ہے۔ یہ بیلٹ آپ نے یوز کی ہے، یہ سلا ہوا ہے، تو اس کا استعمال ٹھیک ہے، یہ چونکہ احرام میں نہیں آتا۔ وہ بیگ کے جو کاندھے پہ اپنے شوز رکھنے کے لیے کاندھے پہ لٹکائے جاتے ہیں، وہ چونکہ وہ بھی سلے ہوئے ہوتے ہیں، تو کیا وہ پہن سکتے ہیں یا نہیں پہن سکتے؟ ہاں وہ پہن سکتے ہیں، ان کا پہننا جو ہے وہ منع نہیں ہے، ممنوع نہیں ہے۔ تو یعنی اس طرح سے یہ کچھ چیزیں ہیں کہ جو مردوں سے منسلک ہیں۔ بہرحال کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو مشترکہ ہیں، مرد اور خواتین دونوں کے لیے جو ہے حالت احرام میں حرام ہے۔ سب سے پہلے خوشبو لگانا، خوشبو سونگھنا، خوشبو کھانا، یہ مرد اور خواتین دونوں کے لیے حرام ہے۔ خوشبو والا صابن، خوشبودار پھول یا پتی سونگھنا، یعنی صابن بھی اگر استعمال کریں گے جو کہ آپ احرام باندھنے سے پہلے غسل کریں گے تو اس میں زیادہ تاکید یہ ہے کہ بغیر خوشبو والا صابن استعمال کریں، بغیر خوشبو والی شیمپو آپ استعمال کریں تاکہ آپ کا عمرہ صحیح ادا ہو پائے۔ بدبو کو نہیں روک سکتے ہیں، یعنی آپ کہیں سے گزر رہے ہیں اور کوئی بدبو آ رہی ہے تو آپ اپنے ناک کو بند کر لیں، تو ایسا کرنا جو ہے یہ منع ہے، حرام ہے۔ خوشبودار لباس پہننا، یعنی خوشبو لگا لباس پہننا، یعنی آپ کہیں کہ بھائی میں تو کعبۃ اللہ جا رہا ہوں اور احرام ہے یا خواتین کا جو لباس ہے اس پہ تھوڑا سا ہم چھڑکاؤ کر لیں خوشبو کا، تو اس خوشبو کے چھڑکاؤ کو بھی منع کیا گیا ہے، حرام ہے۔ اگر ایسا کرے گا تو ایک گوشت فند یعنی ایک بکرا جو ہے وہ کفارے کے طور پہ دے گا، ٹھیک ہے۔ بننے سنورنے کے لیے شیشہ دیکھنا، شیشہ جو ہے حالت احرام میں نہیں دیکھ سکتے، حرام ہے۔ ہاں لیکن آپ اگر وضو بنا رہے ہیں اور ایسی جگہوں پہ گئے ہیں کہ اچانک شیشہ لگا ہوا ہے اور نگاہ پڑ گئی ہے تو آپ جلدی نگاہ کو نیچے رکھیں اور اس میں بننے سنورنے کی شکل یا کوشش نہ کریں، نہیں تو ایسا نہیں کیا تو یہ آپ کے اوپر یہ حرام ہوگا۔ سرما لگانا بھی حاجی کے لیے، یعنی جو احرام ہے عمرہ مفردہ باندھ چکا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ حرام ہے۔ میک اپ کرنا بھی حرام ہے۔ مہندی لگانا، نیل پالش لگانا، جسم پر تیل لگانا یہ حرام ہے، حالت احرام میں اس کو منع کیا گیا ہے۔ ایک دوسرے پر فخر کرنا یہ بھی حرام قرار دیا گیا ہے، چاہے مرد کریں یا خواتین کریں۔ جدال کرنا، قسم کھانا
ان جدال سے مراد یہ ہے کہ بحث و مباحثہ کرنا، بلا وجہ ضد کرنا، دینی مسائل چھیڑ دینا اور کہنا کہ نہیں میں یہ جانتا ہوں اور میں یہ جانتا ہوں، تو یہ حالت احرام میں ممنوع ہے، حرام ہے، ٹھیک ہے۔ اور میاں بیوی کے تعلقات، بوس و کنار اور دیگر مسائل جو ہیں وہ 3-4 مسئلے ہیں، تو وہ بھی حرام ہیں۔ بدن پر جانوروں کا مارنا، مثلا جوئیں ہیں، جوؤں کا مارنا، جوئیں چل رہی ہیں اور خواتین جوئیں پکڑ کے فوراً مار دیتی ہیں، اس میں ذبح کر دیتی ہیں، تو یہ کرنا حرام ہے، منع ہے، نہ ان کو گرا سکتی ہیں نہ مار سکتی ہیں۔ مکھی، مچھر اور چونٹیاں اس میں شامل آتی ہیں۔ عقد پڑھنا حالت احرام میں حرام ہے۔ صحرائی جانور کا شکار کرنا، چاہے مرد ہوں چاہے خواتین ہوں، ان دونوں کے لیے حالت احرام میں حرام ہے۔ اور اسلحہ کو اٹھانا، یہ بھی حالت احرام میں یہ حرام ہے۔ یہ کچھ کلی مسائل تھے کہ جن کو ہم نے عمرہ مفردہ کے حوالے سے بیان کیا ہے۔